بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے. میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں. سب سے پہلے میری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بسنے والے انسان ہیں اگر کوئی پریشان ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, بیماروں کو کامل اور مکمل صحت عطا فرمائے, اور جو آپ کے حق کے اندر بہتر ہو خدا تعالیٰ سب کو عطا فرمائے. دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر جو نسخہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں یہ ان تمام لوگوں کے لیے مفید ہے جن کا موٹاپا بہت زیادہ بڑھ چکا ہے, طرح طرح کی ادویات استعمال کر کے وہ تھک چکے ہیں لیکن پراپر صحیح طریقے سے ان کا وزن کم نہیں ہو پا رہا. یہ ایسے سارے کے سارے دوست جن کو کولیسٹرول کا مسئلہ ہے. تو آج کا یہ نسخہ آسان بھی ہے, بالکل سادہ سا ہے. پنسار کی دکان سے یہ آپ کو چاروں چیزیں بآسانی مل جائیں گی. 100-150 روپے کا بنا کر استعمال کریں. لگاتار 2 مہینے استعمال کرنا ہے. جو مقدار خوراک میں آپ کو بتاؤں گا وہی مقدار خوراک آپ نے روزانہ رکھنی ہے. میرے اللہ کا فضل ہوا تو انشاءاللہ تعالی کولیسٹرول کا مسئلہ ہو, موٹاپے کا مسئلہ ہو, ساتھ میں تھوڑی سی آپ ورزش بھی رکھیں گے اور اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کریں گے, اللہ کا فضل و کرم ہوا تو 2 مہینوں کے اندر اندر آپ کا موٹاپے کا مسئلہ اور کولیسٹرول کا مسئلہ یہ مکمل طور پر حل ہو جائے گا. بہت ہی آسان اور بہترین نسخہ ہے, ضرور اس کو بنا کر استعمال کریں. نسخہ بتانے سے پہلے میری آپ سب دوستوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ نیچے ٹائٹل کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے, ضرور سبسکرائب کر لیں. اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان, جنگلی شہد, زعفران, سلاجیت یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہیں اوپر میرے واٹس ایپ نمبر شو ہو رہے ہیں, اس پر وائس میسج کر دیں یا ریٹرن کے اندر لکھ کر میسج کر دیں. مجھے جیسی وقت ملے گا میں انشاء اللہ تعالیٰ جلد از جلد آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. نسخہ کیا ہے, کیسے اس کو بنانا ہے, کیسے استعمال کرنا ہے, تفصیل کے ساتھ سن لیجیے. جی تو دوستوں نسخہ سن لیجئے. میتھی دانہ, کلونجی, سبز چائے کی پتی, تخم ریحان, یہ چاروں چیزیں آپ ہم وزن لے لیں. تمام اجزاء کو باریک پیس کر آپس میں مکس کر لیں. 1 گرام یعنی چھوٹے چائے کے چمچ کا چوتھائی یا 1 چٹکی تقریباً صبح شام خالی پیٹ نیم گرم پانی سے استعمال کریں. عصر کے بعد رات کو جو شام والی ہے وہ عصر کے بعد استعمال کر لیں. 2 مہینے آپ نے لگاتار استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی ذات اپنا فضل فرما دیں گے. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جو ہمارے چینل پر نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں گھنٹی والے بٹن پر ضرور کلک کریں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ سکے. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اجازت دیجیے, شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.